وأتضرع إليك في صرف كيده عني، وأسألك في أن تسهل إلى رزقي سبيلا. اور تجھ سے عاجزی کے ساتھ التجا کرتا ہوں کہ اس کے مکر و فریب کا رخ مجھ سے موڑ دے، اور اس بات کی بھی فریاد کر رہا ہوں کہ تو میرے رزق کے راستے کو آسان کر دے. فلك الحمد على ابتدائك بالنعم الجسام وإلهامك الشكر على الإحسان والإنعام. تیرا شکر ہے اس بات پر کہ تُو نے بن مانگے ہی عظیم نعمتیں عطا فرما دی ہیں، اور پھر ان احسانات و انعامات پر شکر ادا کرنے کا الہام بھی کر دیا ہے. فصلی علی محمد و آل وسهل علی رزقی وان تقنعنی بتقدیرك لی. لہذا اب محمد و آل محمد پر رحمت نازل فرما اور میرے رزق کو آسان بنا دے. وان ترضینی بحصتی فیما قسمت لی وان تجعل ما ذهب من جسمی وعمری في سبيل طاعتك. اور جو کچھ مقدر کیا ہے اس پر قانع بنا دے، اور میری قسمت کے حصے پر مجھے راضی کر دے، اور میری زندگی اور میری جسمانی طاقت کا مصرف اپنی اطاعت کے راستے کو قرار دے